अस्सलाम वालेकुम, आई एम अलबाब ज़मान एंड यू वॉचिंग डिवाइस। हाल ही में एक निजी बैंक के अकाउंट्स पे साइबर अटैक का केस सामने आया, लेकिन देखा ही गया कि उसको दबा दिया गया। ना ही कोई सिक्योरिटी पॉलिसी सामने आई और ना ही कोई उसके लिए लाहे अमल अख्तियार किया गया। आज के इस शो में हम बात करेंगे कि हमारी साइबर सिक्योरिटी पॉलिसी अभी तक क्यों नहीं बनाई गई। स्टे ट्यून्ड। साइबर सिक्योरिटी पॉलिसी पे हम एक्सपर्ट ओपिनियन लेंगे मोहम्मद सलमान से, जो कि साइबर क्राइम विंग FIA के डिप्टी डायरेक्टर हैं। वेलकम सलमान टू द शो। कैसे हैं आप? ठीक हैं? जी मैं ठीक हूँ। सबसे पहले आप मुझे ये बताएं कि कोई साइबर सिक्योरिटी का हमारा इदारा नहीं है और ना ही कोई साइबर सिक्योरिटी पॉलिसी है, इसकी क्या वजह है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रबी शराहली सदरी वैसी अमरी वाहल उदम लिसानी यफ़क़हू क़ौली रबी ज़िदनी इल्मा रबी रहमहुम कमा रब्बयानी यानी सगीरा। देखें, साइबर सिक्योरिटी जो है ये बड़ी इमर्जिंग फील्ड है इन साइबर स्पेस, जहाँ पे आप साइबर सिक्योरिटी से रिलेटेड बहुत से ऐसे प्लेटफॉर्म्स हैं जो कि अभी कनेक्ट करने की, पाकिस्तान के पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा हूँ, कनेक्ट करने की ज़रूरत है। साइबर सिक्योरिटी में ये बहुत इंपॉर्टेंट फील्ड है। अगेन हम इसको थोड़ा सेपरेट रखते हैं अभी साइबर क्राइम के पॉइंट ऑफ व्यू से। साइबर सिक्योरिटी जो है उसमें जो मेन बेसिक आपका एलिमेंट है वो आपकी एक CERT है, यानी कंप्यूटर इमरजेंसी जो रिस्पांस टीम जो है वो आपकी ऐसा एलिमेंट है जिसके ऊपर सबसे पहले काम होने की ज़रूरत है। और साइबर सिक्योरिटी एक ऐसा एलिमेंट है, एक ऐसा कैनवस है जिसका जो होराइजन है बहुत ज़्यादा, जिस पैराडाइम में ये है exactly। तो हम ये अनफॉर्चुनेटली एक एफर्ट से हमारी ऑर्गेनाइजेशन ने भी स्टार्टिंग जब बैक इन 2007 जब हमने नेशनल रिस्पांस सेंटर फॉर साइबर क्राइम, जो कि साइबर क्राइम विंग है अभी NR3C, उसने इसके ऊपर जब काम स्टार्ट किया तो उस वक्त इसका आइडिया जो था, इसका ऑब्जेक्टिव ही यही था कि पाकिस्तान में एक ऐसी CERT होनी चाहिए जो कि खुदा ना खास्ता जो कि प्रीएम्प्टिव मेजर कर सके साइबर सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि आपके जो पोस्ट क्राइम इन्वेस्टिगेशन है उसके लिए इदारा तो मौजूद है, लेकिन साइबर सिक्योरिटी को और इस एस्पेक्ट से देखते हैं जहाँ पे आपने किन किन जगहों पे हमारे पैचेस ऐसे मौजूद हैं जो कि वर्नेबल हैं हमारी साइबर स्पेस के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो आप बिल्कुल वजह फरमा रही हैं कि इस वक्त कोई भी ऐसा इदारा नहीं है जो कि साइबर सिक्योरिटी को की जिम्मेदारी ले, की रिस्पॉन्सिबिलिटी। देखिए 2016 में हमारा लॉ या पीका एक्ट, अगर उसमें जिस तरह हम देखते हैं कि साइबर सिक्योरिटी का कोई ना तो कोई चैप्टर है, मतलब इट्स अ वेरी एक्सटेंसिव लॉ, हर क्राइम को कैटर किया गया उसमें, लेकिन साइबर सिक्योरिटी की बात ही नहीं हुई भी उसमें, ना अलग से कोई हमारा लॉ बना हुआ है। अगर अलग से नहीं था तो आपको नहीं लगता कि पीका एक्ट में एक चैप्टर तो एटलीस्ट इंक्लूड होना चाहिए था? देखिए साइबर सिक्योरिटी जो है ना, मैं अगेन आपसे दोबारा यही रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, साइबर सिक्योरिटी को साइबर क्राइम से अभी आप अलहदा रखें, ठीक है? साइबर सिक्योरिटी फुल फ्लैज एक डोमेन है जिसके अंदर साइबर क्राइम तो अलग एक चैप्टर हो सकता था, एक चैप्टर है, लेकिन उस तरीके से नहीं है। CERT के पॉइंट ऑफ व्यू से जो पीका के अंदर ज़रूर लिखा गया है कि उसकी जो एक कंप्यूटर इमरजेंसी रिस्पांस टीम जो है वो एक बनाई जाएगी, वो किसके अंडर होगी उसका तयन करना अभी ज़रूरी है, लेकिन एक अथॉरिटी है, अथॉरिटी PTA है, अगर उसके डोमेन में बनाई जाती है तो हम फुली सपोर्टेड करेंगे, फुली सपोर्ट करेंगे उसको। लेकिन अभी बहुत से फोरम्स में जब हम ये साइबर सिक्योरिटी की बात करते हैं तो ये भी एक अल्हम्दुलिल्लाह एक चीज़ ये भी आई है कि अवेयरनेस आ रही है। पहले तो अवेयरनेस ही नहीं थी कि साइबर सिक्योरिटी नाम की भी कोई चीज़ होती है। वो जब कोई अटैक होते हैं, जब साइबर अटैक्स होते हैं तो तभी शायद अवेयरनेस आती है, हम शायद अटैक्स के लिए बैठे होते हैं। जैसे अभी जो बैंक अकाउंट्स का बहुत बड़ा प्रॉब्लम बना, कितने हज़ारों अकाउंट्स कॉम्प्रोमाइज हुए, कितने लाखों का नुकसान हुआ, तो हमारी CERT टीम्स थी नहीं। आपकी वही वाली बात कि CERT की बात हुई है लॉ में, लेकिन इम्प्लीमेंटेशन नहीं है। 2016 में अगर लॉ आया तो अभी तो 2 साल हो गए, तो अभी तक इम्प्लीमेंटेशन क्यों नहीं हुई है उस पर? देखिए एटलीस्ट हमें इस चीज़ पे शुक्र अदा करना चाहिए कि हम एटलीस्ट रिएक्टिव ज़रूर हैं, ठीक है? एक बड़ा इम्पैक्ट जो है वो आने वाला था जिसको काउंटर किया बैंक्स ने, और हमें प्रॉपरली इस चीज़ को भी बताया गया है जो कि वहाँ पे चीफ इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी ऑफिसर्स हैं बैंक्स के, कि उन्होंने कहा जी और भी अटैक्स आ रहे थे, लेकिन हमने क्योंकि अपनी हमारी जो दी हुई गाइडलाइंस थी उनके मुताबिक उन्होंने अपने नेटवर्क की स्ट्रेंथ थोड़ी सी बढ़ा ली। ऑल दो साइबर स्पेस में कोई चीज़ भी प्रोटेक्टेड नहीं है, सिक्योर नहीं है, लेकिन उसकी सिक्योरिटी टाइटन करके एटलीस्ट आप जी बिल्कुल रिस्पॉन्स टीम। अभी रिसेंटली ये बात सर्कुलेट हो रही है कि 15,000 के करीब बॉन्ड जो हैं वो गलत, 15,000 रुपए वाले जो बॉन्ड्स हैं वो गलत फेक आ रहे हैं, और ये तो लोगों को अंदाजा ही नहीं है, आम लोगों में ये बात पता ही नहीं है अभी तक, वो तो जाके खरीद लेंगे और वो फेक होंगे। तो अब इस यही आप वाली बात है कि अभी तक कोई प्रीएम्प्टिव मेजर्स का कहा तो गया लेकिन लिए नहीं गए। इस पर मजीद बात करेंगे लेकिन इस ब्रेक के बाद।
جی بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ سرٹس کا ہونا کتنا ضروری ہے, جس کے نہ ہونے کی وجہ سے بہت سے پرابلم سامنے آ رہے ہیں. جس طرح ابھی میں آپ سے بات کری تھی کہ 15,000 روپے کا جو بانڈ فیک چل رہا ہے اس کا ایشو سامنے آ رہا ہے, جو کہ قومی بچت بینک دیتا ہے لیکن اس کی ویریفیکیشن جو ہوتی ہے وہ اسٹیٹ بینک کرتا ہے کہ آئیدر اٹس ویریفائڈ, اٹس رائٹ اور اٹس فیک. تو اس پہ آپ کیا کہیں گے, باقی بینکس کیوں نہیں اس کو ویریفائی کر سکتے, اس کا کیا لائے عمل ہوگا؟ دیکھیں, سب سے پہلے تو میرے خیال میں یہ ایک جنرل ڈومین ہونی چاہیے, بینکس کے پاس بے شک نہ ہو, ایون کہ جو بائر ہے اس کے پاس بھی ایک, ان کے پاس ڈیفینیٹلی ایک پورٹل ہونا چاہیے. یہ میں ایڈوائز کر سکتا ہوں ان کو. ابھی ہمارے پاس ایسی کوئی چیز رپورٹ ہوئی نہیں. جیسے کاؤنٹر فیٹ نوٹس ہوتے ہیں, ایسے پرائز بانڈ بھی بنتے ہیں, بہت سے ای فارمز بھی بنتے ہیں. تو یعنی کہ ایڈوائس یہ کی جا سکتی ہے بینگ اے سائبر کرائم آفیشیل کہ آپ اپنی جو قومی بچت بینک جو ہے, آپ کا نیشنل سیونگ بینک جو ہے, اس کی ویب سائٹ کے اوپر ہی ایک ایسا پورشن دے دیں جہاں پہ عوام الناس جو ہے, جنرل پبلک جو ہے, وہ جا کے اس پرائز بانڈ کو چیک کر سکے. جیسے بھی میری پروڈیوسر بتا رہی تھی کہ وہ خود آج گئی ہیں بینک میں اور وہ اس ٹائم آن دا اسپاٹ بینک والے بتا رہے ہیں کہ یہ غلط آئے ہوئے ہیں, فیک ہیں, کاؤنٹرفیٹڈ بانڈز آئے ہوئے ہیں. لیکن اب وٹ اف کوئی لے لے اس کو اور وہ اسٹیٹ بینک جائے, تو اسٹیٹ بینک تو اس کو ویریفائی نہیں کرے گا, اس کا تو پیسے ڈوب گئے. نہیں, اسٹیٹ بینک آف پاکستان اس کو ویریفائی, وہی میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ جو میئرز ہیں یہ آپ کو پہلے اس وقت لینے چاہیے جب آپ پرائز بانڈ پرچیز کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, آپ کے پاس اتنی اویئرنیس ضرور ہونی چاہیے. اور اگین, یہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ ایسی اویئرنیس پروڈیوس کرے, تھرو کمپین ایک چلائے کہ ایسے فیک جو ہیں, جیسے نوٹس آتے ہیں, ایسی فیک پرائز بانڈ بھی اگر آپ کے پاس آ رہے ہیں تو اس کو چیک کرنے کے لیے کرائیٹیریا ہونا چاہیے. نمبرز, جیسے آپ لاٹری کے اندر ایک نمبر ہوتا ہے پرائز بانڈ, اب تو یہ مزید کوئی نہ کوئی نئے دن, ہر آئے دن کوئی نہ کوئی نیا پرابلم ہوگا, سائبر بریچز ہوتی رہیں گی. جس طرح ابھی بینک اکاؤنٹس کا ہوا تو اب یہ بانڈس کا ہو گیا, فیک پیسوں کا ہو جاتا ہے, فیک کالز ہو جاتی ہیں, اسپیم کالز ہو جاتی ہیں. تو اس طرح کی سائبر بریچز سے بچنے کے لیے کیا لائے عمل ہونا چاہیے؟ دیکھیں, اگین میں آپ کو بتاؤں, اس میں دو مین ایکٹرز آپ کے, دو باڈیز, دو ریگولیٹر انوالو ہیں. ٹھیک ہے, پی ٹی اے اینڈ اسٹیٹ بینک آف پاکستان. آپ کا جو بینکنگ فراڈس کی ایک مین چین ہے وہ آپ کی جو موبائل فائنینشیل سلوشنز ہیں, جیسے آپ کے بہت سے موبائل آپریٹرز نے یو پیسہ, ایزی پیسہ, اس طرح کی اسکیمس نکالی ہوئی ہیں. انفارچونیٹلی اسٹیٹ بینک آف پاکستان ان کو ریگولیٹ نہیں کر پا رہا, جو ہماری اپنی آبزرویشن ہے ان کو ریگولیٹ نہیں کر پا رہا. ریزن از دیٹ کہ وہ کہتے ہیں کچھ ڈومین پی ٹی اے کی بنتی ہے, کچھ بینکس کی بنتی ہے. تو ہم نے کہا وائی ناٹ آپ ہمیں بٹھانا چاہتے ہیں ایز اے تھرڈ ایلیمنٹ, تو ہمیں بٹھا لیں, ہم آپ کو اس کی پراپرلی ایک لائحہ عمل آپ کو بنا دیتے ہیں کہ کس طریقے سے آپ نے پروٹیکٹ کرنا. بات ہوئی نا, ٹو مینی کوکس سپوائل دی ڈش. تو ابھی تک پاکستان میں ہر کسی بھی سچویشن میں یہی ہوتا ہے کہ ٹرف وار چل رہی ہوتی ہے. جی بالکل, کوئی ایک اسپیسیفک ادارہ نہیں ہوتا اس کو کیٹر کرنے کے لیے. تو ابھی اس پہ کیا آگے مزید دیکھیں, ہم نے ایک, اگین میں بتاؤں گا, اس میں ہمارے جو ڈی جی صاحب ہیں, ڈی جی ایف آئی اے اور کیپٹن شعیب جو کہ ڈائریکٹر ہیں ہمارے سائبر کرائم کے, انہوں نے بہت زیادہ ایفرٹس کی ہیں اس چیز کو اسٹریم لائن کرنے کے لیے کہ ایٹ لیسٹ یہ دو ریگولیٹرس کو اپنی رسپانسبلٹیز تو پتہ لگیں کہ ان کی رسپانسبلٹیز کیا ہیں. اور ان کو ایک فورم پہ بٹھایا تھا, پہلے تو یہ ایک فورم پہ بھی نہیں آنا چاہ رہے, تو اب ان کو پراپرلی ہم نے ریکمنڈیشنس تک دے دیے. یعنی کہ جس طرح ایک آپ نے سافٹ ویئر دے دیے, ہارڈ ویئر ان کے پاس ہے, اس سافٹ ویئر نے اس ہارڈ ویئر کو چلانا ہے. سافٹ ویئر ہم نے پرووائڈ کر دیا ان کو کہ بھائی آپ نے ان ایلیمنٹس کے اوپر اپنی جو لائنس ہیں ان کو آپ اگر دیکھیں گے, ان کو سیدھا کریں گے, تب ہی یہ جو فراڈ ہے, یہ ہینیس کرائم ہے, اس کو ہم کاؤنٹر کر سکیں گے. تو اس کا مطلب ہے کہ ہر ادارے کے پاس اپنی ایک مانیٹرنگ ٹیم ہونی چاہیے. جی بالکل, ہم کیونکہ ایوری تھنگ از آن لائن ناؤ. جی بالکل, سائبر اسپیس پہ سب چلا گیا, تو بالکل ابھی تک ایک پراپر مانیٹرنگ سیل ہر ادارے کا کیوں نہیں ہے؟ دیکھیں, مانیٹرنگ سیل جو ہے, مانیٹرنگ تو میں اس کو نہیں کہوں گا, ایک سرٹ ہر ادارے کی ضرور ہونی چاہیے جو کہ سائبر اسپیس میں ایگزسٹ کرتے ہیں, اپنا جن کا اسٹرکچر, انفراسٹرکچر جو ہے وہ سائبر اسپیس میں فال کرتا ہے, ان کے پاس سرٹ ضرور ہونی چاہیے. اور خاص طور پہ جو بینکنگ ہے, بینکنگ کی سرٹ جو ہے ہر بینک کی ڈفرینٹ ہونی چاہیے, لیکن ایک اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے اندر بھی ایک ڈومین ہو جو کہ آئی ٹی سیکشن کو دیکھے اور خاص طور پہ سرٹ کو دیکھے, جو کہ ان تمام معاملات کو اگر رپورٹ ہوتے ہیں تو امیجیٹلی اس کا جو ہے نا وہ کاؤنٹر اسی وقت کیا جا سکے. اس پہ ایف آئی اے اور نیکٹا کا کیا رول ہوگا سائبر سیکیورٹی پالیسی پہ, وہ بھی ہم بات کریں گے لیکن آفٹر دس شارٹ بریک. جی, بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ ہر ادارے کی اپنی ایک سرٹ ٹیم ہونی چاہیے. سلمان, آپ مجھے یہ بتائیں
کہ نیشنل سائبر ٹیررزم سیکیورٹی انویسٹیگیشن ایجنسی ابھی ہمارے جو انٹیریئر وزارت داخلہ انٹیریئر منسٹری کے انڈر بنانے کا کہا گیا ہے. لاسٹ شو میں بھی ہم نے بات کی تھی کہ اس کے لیے بجٹ بھی دیا گیا ہے. تو کیا صرف ہماری نیشنل سیکیورٹی پالیسی ٹیررزم سے ہی ریلیٹڈ ہونی چاہیے؟ کاؤنٹر ٹیررزم پہ آلریڈی نیکٹا بھی کام کر رہا ہے, آپ لوگ بھی کام کر رہے ہیں, ہماری سائبر سیکیورٹی اوور آل سچویشن میں کیوں نہیں بات ہوتی, اس سے ریلیٹڈ اس میں کیوں نہیں کیٹر کیا گیا؟ کیونکہ صرف ایک ٹیررزم ہی کرائم نہیں, اب باقی جیسے آپ دیکھ رہے ہیں مزید سائبر کرائمس بھی زور پکڑ رہے ہیں. اچھا, اس میں جو ابھی نئی جس ایجنسی کی آپ بات کر رہی ہیں, اس کا پرویو بہت اچھا ہے. مطلب یہ کہ ایٹ لیسٹ جیسے میں آپ سے کہا تھا کہ سائبر کرائم ایکٹ آتے آتے ہمیں 14 سال لگے, 2002 میں ای ٹی او تھا, 2016 میں آپ کے پاس ایک بنا. بہت سے لوگ اس کے اوپر انگلیاں اٹھا رہے ہیں, ایسے نہیں ہونا چاہیے, ایسے نہیں ہونا چاہیے. میری اپنی اوپینین ہے, ایک پرسنل اوپینین ہے کہ ایٹ لیسٹ ایسی ایجنسی بنے جو کہ سائبر سیکیورٹی کو کاؤنٹر کرے. آپ سائبر سیکیورٹی کو جب کاؤنٹر کریں گے نا, آپ کے پاس ٹیررزم کی ڈومین بھی اسی کے اندر آ رہی ہے. پاکستان آپ کو پتا ہے اس سے بہت زیادہ افیکٹ, اس کی مطلب یہ کہ اس کی افیکٹ ہوا ہے, اور اس کی اس ایجنسی کی افیکٹونیس جو ہے آئی ایم مچ شیور کہ یہ ٹیررزم تک نہیں ہوگی. اس میں اینٹی ملی لانڈرنگ بھی آپ کی آ جائے گی, ٹھیک ہے, اور تمام وہ ایکسپیکٹس آ جائیں گے جس کی وجہ سے پاکستان کو فائنینشیل لاس ہو رہا ہے. اس وقت ہم نے سب سے زیادہ جو چیزیں ہٹ کر رہی ہیں وہ آپ کا فائنینشیل جو سیکٹر ہے اس کو ہٹ کر رہی ہیں. ہمیں نہیں پتہ لگ رہا کوئی بھی فائنینشیل سیکٹر جو کہ آپ کا سائبر اسپیس کے ساتھ لنک اپ ہے اس کے اوپر سائبر اٹیک ہوتا ہے, کیونکہ موٹیو یہ ہے جو کرمنلز ہیں, سائبر کرمنلز کا موٹیو یہ ہے کہ کس طریقے سے پیسہ جو ہے وہ نکالا جائے. اب وہ فن کے لیے نہیں کر رہے, جو ہیکرز ہیں یہ چیز فن کے لیے کر رہے, وہ پراپرلی فائنینشلی موٹیویٹڈ ان کی ایکسرسائز ہے کہ وہ کس لیے فائنینسنگ کی ضرورت ہوتی ہے نا, اور ان کے پاس جب فائنینسز شارٹ ہوتے ہیں تو زیادہ تر فائنینشیل انسٹیٹیوشنس پہ یہ اٹیکس ہوں گے. لیکن ہمارے نیوکلیئر ایسٹس بھی کمپرومائز ہو سکتے ہیں, ہماری ہیلتھ کمپرومائز, ہیلتھ سیکٹرز کمپرومائز ہو سکتے ہیں, ایجوکیشن سیکٹرز, ہر چیز سائبر اسپیس پہ چلی گئی ہے. تو ایف آئی اے اور نیکٹا کا آپ کو کیا لگتا ہے؟ ایف آئی اے اور نیکٹا میں ایک ٹرف وار نہیں ہے؟ دونوں اپنے اپنے ادارے جو ہیں ٹیررزم پہ الگ الگ سے کام کر رہے ہیں, ان کے اپنے اپنے لاس کے اکارڈنگ وہ کام کر رہے ہیں. آپ کو نہیں لگتا کہ کسی ایک اسپیسیفک ادارے کو اٹانومسلی یا اختیارات دیے جائیں جو کہ ایک ہو گئے, جس سے ہم نے پہلے بات کی کہ بہت زیادہ جب لوگ ہوتے ہیں تو وہ ٹرف وار اسٹارٹ ہو جاتی ہے اور کوئی صحیح سے امپلیمنٹیشن نہیں ہو سکتی, اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ اچھا, پہلے تو میں اسٹیٹمنٹ کو بالکل ڈینائی کرتا ہوں, ریجیکٹ بھی کرتا ہوں کہ کوئی ہمارے ان دو اداروں کے درمیان کوئی ٹف وار نہیں ہے سائبر ٹیررزم کو لے کے یا کاؤنٹر ٹیررزم کو لے کے. سائنرجی نہیں نظر آتی, سائنرجی جو ہے نا, سائنرجی اس وقت آتی ہے جب آپ کے پاس کوئی ایکشن پلان ہوتا ہے, ٹھیک ہے, ایکشن پلان کے بعد اس کی ایگزیکیوشن ہوتی ہے, صحیح ہے. اب جو ایکشن پلان ہے وہ پراپرلی آپ کے پاس آ چکا ہے, ٹھیک ہے, ایگزیکیوشن کے لیے پرابلم پلان بھی تو تھا نا نیکٹا کے پاس, کتنی ایگزیکیوشن ہوئی ہے؟ دیکھیں نیکٹا اس میں ایک پوائنٹ ہے اسپیسیفک جو کہ سائبر ٹیررزم اور سائبر اسپیس کرائمس کو کیٹر کر رہا ہے, لیکن مجھے تو نیکٹا کی طرف سے تو کوئی امپلیمنٹیشن نظر نہیں. نہیں, نیکٹا نے بہت اچھا کام, تطہیر ان کا ایک پراپرلی تھا, چوکس کی اپلیکیشن لانچ کی, چوکس بنائی, تطہیر بنائی, سر اسپیس پورٹل بنایا, لیکن کتنے لوگوں کو پتا اس کے بارے میں؟ ہاں, یہ آپ یہ کہہ سکتی ہیں کہ اویئرنیس پراپرلی یہ امپلیمنٹیشن. اچھا, انفارچونیٹلی الباب, اس میں تھوڑا سا ایک ایلیمنٹ میں آپ کو بتاتا ہوں. ہوتا یہ ہے کہ جب آپ ایک اچھا کام اسٹارٹ کر رہے ہوتے ہیں نا, تو بیچ میں آپ کی کبھی وہ جو بندہ اچھا کام کر رہا تھا اس کی ٹرانسفر پوسٹنگ آ جاتی ہے, وہ چلا جاتا ہے. تو ایک ویژن جو ہے نا, ایک ویژن دینے کی ضرورت ہے. حکومتوں کے آنے سے بھی پرابلم ہو جاتا ہے. جی, آپ یہ کہہ سکتے ہیں کیونکہ obviously پھر وہ پولیٹیکل سچویشن ہی کبھی سٹیبل نہیں رہی. جی بالکل, پولیٹیکل شفلنگ ہوتی ہے, ڈیفینیٹلی ہوتی ہے, شفلنگ ہوتی ہے. تو ایک اسپیسیفک ادارہ نہیں ہونا چاہیے, ایک اسپیسیفک ایجنسی. اسی کے لیے جو ہے نیشنل سائبر سیکیورٹی اینڈ انویسٹیگیشن ایجنسی جو ہے, پر اس میں نیشنل سائبر ٹیررزم ہے. دیکھیں ٹیررزم ابھی فار دا ٹائمنگ آپ اس کو کاؤنٹر کر رہے ہیں. اچھا, آپ کے خیال میں, اس پہ تھوڑا سا ہم بات کر لیتے ہیں, اگر آپ کے خیال میں جو فائنینسنگ ہے, کرمنل ایلیمنٹس ہیں جو کہ نان اسٹیٹ ایکٹرز ہیں, وہ آپ کے فائنانس کو کیا کریں گے؟ Obviously, وہ کسی نہ کسی ہینس پرپز کے لیے یوز کریں گے اس کو, اور اس میں مین ایلیمنٹ جو ہے آپ کا ٹیررزم کیا, کہ ٹیررزم کو سپورٹ کرنے کے لیے وہ کام کریں گے. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ سلمان. جی ویلکم. جی جی, جیسے آج کے شو میں ہم نے بات کی ہے کہ ہمیں ہر ادارے کو سرٹ ٹیمز کا ہونے کی بہت ضرورت ہے, بنانے کی بہت ضرورت ہے, اور اس کی امپلیمنٹیشن کی بہت ضرورت ہے تاکہ فیوچر میں ہم اس طرح کے سائبر اٹیک سے بچ سکیں. پلس سب سے امپورٹنٹ بات جو دیکھنے میں آئی ہے کہ نیشنل سائبر سیکیورٹی ایکٹ کو بنانے کی بہت ضرورت ہے. ہماری پارلیمنٹ کو اس پہ فوکس کرنا چاہیے اور ایک پراپر یا تو ادارہ بننا چاہیے یا یہ اس سے اسپیسیفکلی سائبر سیکیورٹی پہ ایک لا بننا چاہیے. تھینک یو سو مچ فار واچنگ اس ٹوڈے اگین. ہم نیکسٹ ایپیسوڈ پہ آپ کو ملیں گے ود اے نیو ٹاپک. اللہ حافظ.